میری ماں نے تو مجھے لوری صدقے یا رسول اللہ کی دی ہے. میں نے نہیں پڑھا نہ میں نے, لوگوں نے مجھے کہا, میں سنتا بھی نہیں ہوں. میں نے دعا مانگی ہوئی ہے, یا اللہ اس سے پہلے مجھے موت دے دینی ہے. جب میں حضور کے بارے میں کوئی ایسی چیز دیکھوں, اس سے پہلے تو مجھے اندر کر دے یا مجھے مار دے. یہ لے کر جائیں گے آنکھیں, ان آنکھوں سے پھر حضور کی زیارت کرنی ہے, ان آنکھوں سے پہچاننا ہے کہ مر کے پہنچا ہوں. میرے آقا نے فرمایا دنیا میں تو مرا نہیں, اب کہتا ہے میں مر کے پہنچا ہوں. ہاں یہ جھوٹ بول رہا ہے, وہاں جا کر مر کے پہنچا ہوں. فرمایا تو میرے لیے نہیں آیا, تو ایسے ہی مرا. مرتا تو پھر لوگوں نے میرے خاکے بنانے تھے. اس واسطے یہ دو نمبری نہیں ہو سکتی. حلال اعلان ہم یہ بات کر رہے ہیں. ہاں ایک پاکستان نہیں, کروں تیرے نام پہ جہاں فدا, نام پر ناموس پر نہیں. ہمارا بابا کہہ گیا ہے, ہاں جی حضور کی ذات تو وراء الورا ہے, حضور کی ناموس تو وراء الورا ہے. فرمایا کروں تیرے نام پہ جہاں فدا, نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا, دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا, کروں کیا کروڑوں.